बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपकी खिदमत में मालूमात से भरपूर वीडियो लेकर आए हैं। आज हम आपको एक आशिक फ़कीर की दास्तान सुनाएंगे कि कैसे उसके पुख्ता यकीन ने उसे मंजिल तक पहुंचाया। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। बल्ख का शहर अपनी खूबसूरती की वजह से बहुत मशहूर था। मौसम गर्मा में लोग बल्ख का रुख किया करते थे। ये जश्न बहारां के दिन थे। वहाँ से कारवां गुजर रहा था। इसमें एक इंतहाई खूबसूरत नौजवान था, लेकिन उसके कपड़े फटे पुराने थे। बहार के बाद जब सब लोग बल्ख से वापस अपने अपने मस्कन की तरफ रवां दवां थे, लेकिन वो नौजवान बल्ख में ही रहा। उसे इस शहर में अपने लिए सुकून मिला। उसने यहाँ पर झाड़ियों में अपने लिए कुटिया बना ली और वहीं रहने लगा। वो वहीं भटकता फिरता। एक दिन शाम का वक्त था। फ़कीर शहर की गश्त से वापस लौट रहा था, लेकिन आज न जाने क्यों वो कुछ उदास था। तबीयत बहलाने के लिए वो बाग में चला गया। उसे वहाँ कुछ आवाज़ आई। उसमें वहाँ मौजूद एक शख्स ने कहा कि तुम जहाँ से भी आए हो वापस लौट जाओ। तुम्हें मालूम नहीं कि आज सुल्तान बल्ख की शहजादी यहाँ गश्त के लिए तशरीफ लाई है। फ़कीर ने जब शहजादी को देखा तो उसकी खूबसूरती से बेहद मुतासिर हुआ। शहजादी कनीज़ों के जुर्मट में आगे बढ़ी। फ़कीर शहजादी से इस कदर मुतासिर हुआ कि सारी रात सो नहीं सका। उसके दिल में शहजादी के लिए मोहब्बत पैदा हो गई। वो शहजादी के इश्क में बेहाल हो गया। कुछ अरसे के बाद उसने खुद को संभाल लिया। बल्ख का दरबार लगा हुआ था। लोग अपने अपने मसाइल बयान कर रहे थे। बादशाह को उसके गुलाम ने आकर खबर दी कि एक फ़कीर आपसे मिलना चाहता है। बादशाह ने उसे अंदर आने का हुक्म दिया। जब दरबार ख़त्म होने को था तो बादशाह ने उस फ़कीर से पूछा कि तुम्हारी क्या फरियाद है। फ़कीर ने कहा कि मैं एक ऐसी फरियाद लेकर आया हूँ जो इस भरी महफिल में बयान नहीं की जा सकती। तन्हाई का मौका दें, मैं आपको उस वक्त अपनी ख्वाहिश बताऊंगा। जब दरबार ख़त्म हो गया तो उसे बुलाया गया। वजीर ने पूछा कि तुम बादशाह के सामने क्या फरियाद करने लगे हो। फ़कीर ने कहा कि मैं शहजादी से निकाह की ख्वाहिश लेकर आया हूँ। वजीर ने जब ये सुना तो फ़कीर को हिकारत से कहा, क्या तुमने खुद को देखा है? किस मुंह से इस सल्तनत की शहजादी का हाथ मांगने आए हो? बादशाह ने वजीर को खामोश करवाते हुए कहा, इसमें इसका कोई कसूर नहीं। हमारे दीन में हर किसी को निकाह की इजाज़त है, चाहे वो अमीर हो या फिर गरीब। इसका जवाब हकारत के जरिए नहीं बल्कि मुअज़्ज़ब तरीके से दिया जाएगा। बादशाह ने फ़कीर को कहा, तुम्हें तुम्हारी दरख्वास्त का जवाब 1 हफ्ते के बाद मिल जाएगा। फ़कीर के दिल में ये सुनकर उम्मीद की किरण जागी, लेकिन 1 हफ्ते का अरसा उसे बहुत ज़्यादा लगने लगा। बादशाह ने इस दौरान वज़ीर को अपनी मंशा से आगाह कर दिया और कहा, फ़कीर को फ़ौरन इनकार ना किया जाए, बल्कि बहुत तदबीर के साथ इनकार करना, या तो उसके आगे एक ऐसी शर्त रख दी जाए जो पूरी ना कर सके। 1 हफ्ते के बाद जब फ़कीर बादशाह के दरबार में हाजिर हुआ तो वज़ीर ने इंतहाई अदब से उसका खैर मुकद्दम किया और कहा, शहजादी के लिए बहुत सारे नाम पर लोगों के रिश्ते आए हैं। तुम्हारा नाम भी उन्हीं लोगों में शामिल कर लिया गया है। इससे पहले तुम्हें एक शर्त पूरी करनी होगी। ये सुनकर फ़कीर के दिल में किरण की लहर दौड़ी। उसने कहा, क्या हुक्म है? वज़ीर ने कहा कि शहजादी के लिए एक स्याह रंग का हीरा लेकर आओ। फ़कीर ने कहा कि बेशक ये बहुत मुश्किल है, लेकिन मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा। सुना है कि स्याह हीरा बर्फीली पहाड़ियों में मौजूद एक स्याह पहाड़ी पर होता है। मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा। रात भर वो फ़कीर अल्लाह के आगे अपनी फरियाद लिए रोता रहा। सुबह हुई तो उसके दिल में अल्लाह की तरफ से उम्मीद की किरण जागी। वो अपना सामान लिए निकल पड़ा। उसे स्याह हीरे की तलाश थी। कोयसार की वादियों को तारीखी ने जकड़ लिया, मगर वो चलता रहा। वहाँ वो एक चट्टान पर बैठ गया और दरिंदों की आवाज़ में उसकी रात बसर हुई। सुबह को शख्स उसे शाने से हिलाकर उठा रहा था। उसने देखा कि कोई बूढ़ा शख्स था जो कह रहा था, बेटे ये बैठने का वक्त नहीं है। एक चट्टान टूट कर गिर गई है। तुम अपने निकलने के लिए रास्ता बनाओ, वरना शाम तक यहाँ सैलाब आ जाएगा। फ़कीर घबरा कर उठा और चल पड़ा। उसे रास्ते में निकलते वक्त टूटी हुई चट्टान में चमकता हुआ पत्थर दिखाई दिया तो उसकी खुशी की इंतहा नहीं रही। उसे न जाने ये यकीन था कि ये वही हीरा है जिसे ढूंढने के लिए वो निकला है। वो खुशी के आलम में बल्ख की तरफ रवाना हो गया। सफ़र में उसे कई दिन गुजर गए। जब वो बल्ख पहुंचा तो दरबार में हाजिर हुआ। वज़ीर ने कहा कि तुम फिर आ गए हो, जबकि तुम्हें बता दिया गया था। फ़कीर ने कहा कि मैं शर्त पूरी करके आ गया हूँ, और वो स्याह चमकता हुआ हीरा बादशाह के आगे रख दिया। सब दरबारी इस मुनफरिद और नायाब हीरे को देखकर दंग रह गए। फ़कीर ने अपनी ख्वाहिश का इजहार किया और कहा कि मैंने शर्त पूरी कर दी है, अब मेरी ख्वाहिश पूरी की जाए।
وزیر نے کہا اس میں کوئی شک نہیں کہ تم کامیاب ہو کر لوٹے ہو، لیکن اس کے بعد ایک اور شرط ہے جو تمہیں پوری کرنی ہے۔ فقیر یہ سن کر مایوس ہوا، لیکن اسے اس کے عشق نے ہمت دی۔ اس نے حامی بھر لی اور پوچھا کہ اب کیا شرط ہے؟ وزیر نے کہا کہ شہزادی کے کانوں کے آویزوں کے لیے موتی درکار ہیں۔ وہ موتی بہت دلکش اور بے حد خوبصورت رنگوں کا حامل ہے۔ اگر وہ تم لے آؤ تو تمہاری خواہش پوری کر دی جائے گی۔ فقیر ایک بار پھر منزل مقصود کی خاطر ایک اور امتحان کے لیے نکل پڑا۔ اب کی بار وہ ایک سمندر پر پہنچا۔ اس کے عشق کے جنون نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ اپنے ہاتھوں سے اس سمندر کو خالی کر دے گا اور موتی ڈھونڈ نکالے گا۔ یہ کام کرتے ہوئے اسے بہت دن گزر گئے، لیکن بے سود وہاں بیٹھا اور سر اٹھا کر آسمان کی طرف منہ کیا اور اللہ سے دعا کرنے لگا۔ اتنی دیر میں سمندر میں ایک موتیوں سے بھری لہر گزری اور اس کے دامن میں بہت سے موتی آ گرے۔ وہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے سجدہ ریز ہو گیا اور اللہ کا شکر ادا کرنے لگا۔ خوشی اور تشکر کے اس عالم میں وہ دامن میں بھرے موتی لے کر بلخ کی طرف واپس پلٹ گیا۔ بادشاہ کے دربار میں پہنچ کر اس نے اپنے دامن میں بھرے سارے موتی بادشاہ کے آگے پیش کیے، اس امید کے ساتھ کہ اب وہ اپنی منزل پا چکا ہے۔ لیکن وزیر نے اس کے اس جنون کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا، تم کہاں اور شہزادی کہاں؟ ابھی بھی وقت ہے کہ تم اپنی اس جنونیت سے باہر آ جاؤ۔ اتنی دیر میں ایک کنیز دوڑتی ہوئی آئی اور کہا کہ شہزادی کی طبیعت خراب ہو رہی ہے، وہ بے ہوش ہو کر گر گئی ہے۔ محل میں کورام برپا ہو گیا۔ بادشاہ کے پہنچتے پہنچتے شہزادی دار فانی سے کوچ کر گئی تھی۔ ہر طرف سوگ کا عالم تھا۔ بادشاہ پاگل ہو گیا اور پورا بلخ شہزادی کی موت پر سوگ منا رہا تھا، لیکن اس عالم میں اس فقیر کے چہرے پر کوئی اضطراب موجود نہیں تھا۔ جب شہزادی کا جنازہ اٹھایا گیا تو وہ فقیر بھی اس میں شامل ہو گیا۔ شہزادی کو منو تلے مٹی میں دفنا دیا گیا۔ اسی دوران رات ہو گئی اور پورا ملک سوگوار حالت میں سو گیا، لیکن اس دوران وہ فقیر جاگتا رہا اور اپنے عشق کی خاطر شاہی قبرستان میں جا پہنچا اور وہاں جا کر شہزادی کی قبر کا بوسہ لیا اور قبر کی مٹی ہٹانے لگا۔ تختہ ہٹا کر وہ شہزادی کے بے جان جسم کو لے کر نکل پڑا۔ وہ کٹیا میں اسے لے گیا اور انتہائی احترام سے لٹا دیا اور رو رو کر اللہ کے آگے فریاد کرنے لگا۔ اتنی دیر میں اس کٹیا میں طبیب داخل ہوا، اس کے ساتھ اس کا شاگرد بھی موجود تھا۔ طبیب نے شہزادی کے اس بے جان جسم کو دیکھتے ہوئے نفس پر ہاتھ رکھا اور کہا کہ مایوس نہ ہو، یہ ابھی زندہ ہے، اس پر سکتے کا عالم ہے۔ طبیب نے سنجمیل کی ایک شیشی فقیر کو دی اور کہا شہزادی کے تلوں پر اس کی مالش کرو۔ اس سے شہزادی کے جسم میں حرکت پیدا ہوئی اور اس نے آنکھیں کھول دیں۔ فقیر یہ دیکھ کر حیران اور بے حد مسرور ہوا۔ شہزادی نے خود کو اجنبی ماحول میں دیکھ کر پوچھا کہ میں کہاں ہوں؟ فقیر نے کہا کہ آپ فکر نہ کریں، آپ ایک محفوظ پناہ گاہ میں ہیں۔ اس کے بعد فقیر نے تمام داستان شہزادی کو سنا ڈالی۔ شہزادی اس فقیر کے جنون عشق کو دیکھ کر بہت حیران ہوئی۔ اس طبیب نے ان دونوں کا نکاح پڑھوا دیا اور اپنے شاگرد کو گواہ بنایا۔ فقیر کی خوشی کا کوئی عالم نہیں تھا۔ وہ آج خوشی سے جھوم رہا تھا۔ وہ تشکر کے عالم میں سجدے میں گر گیا اور کہا بے شک اللہ تیرے بس میں سب کچھ ہے، تجھ سے کبھی نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ آہستہ آہستہ فقیر کی خوشحالی کا دور شروع ہو گیا۔ شہزادی نے باہم اپنے ساتھی شوہر کا ساتھ دیا اور خوشی سے اس کے ساتھ رہنے لگی۔ فقیر کی کٹیا محل سے زیادہ دور نہیں تھی۔ محل کی لاڈلی بیٹی کی موت کے بعد بادشاہ پہلے جیسا نہ رہا۔ وہ دین کی طرف راغب ہو گیا اور بہت سی مساجد اور مدرسے تعمیر کروائے۔ بادشاہ ہفتے میں ایک بار بچوں کے ساتھ ایک محفل منعقد کرواتا۔ بادشاہ کے آنے پر بچوں نے اسے سلام کیا۔ بادشاہ کی نظر ایک بچے پر پڑی اور نظریں وہیں ٹھہر گئیں۔ اس نے اس بچے کو اپنے پاس بلایا اور معلم کو بلا کر کہا کہ اتنا خوبصورت اور روشن چہرے والا بچہ کس کا ہے؟ میں نے تو اسے پہلے کبھی بھی نہیں دیکھا۔ معلم نے کہا کہ حضور کچھ دن پہلے ہی اس کا باپ اسے یہاں لایا ہے۔ بادشاہ نے بچے کو اس کے باپ کو ساتھ لانے کا حکم دیا۔ جب فقیر نے یہ سنا تو ساری بات شہزادی کو بتا دی۔ شہزادی پریشان ہو گئی۔ اسے محسوس ہوا کہ آج سچ ظاہر ہونے کا وقت آ چکا ہے۔ فقیر بھیس بدل کر اپنے بچے کے ساتھ محل میں داخل ہوا۔ سب اس بچے کی خوبصورتی دیکھ کر دنگ رہ گئے۔ بادشاہ اس بچے کو ملکہ کے پاس لے گیا۔ ملکہ نے کہا کہ اس بچے کی شکل ہو بہو مرحوم شہزادی سے ملتی ہے، کچھ بھی ہو مجھے یہ بچہ چاہیے۔ بادشاہ نے کہا کہ اس بچے کا باپ فقیر معلوم ہوتا ہے، لیکن یہ زیب نہیں دیتا کہ ہم بچے کو اس کے والدین سے جدا کریں۔ ملکہ نے کہا کہ ہم اس بچے کے ساتھ اس کے والدین کو بھی محل میں بلا لیں گے اور اس کے رہنے کا انتظام کر لیں گے۔ بادشاہ نے اس بات پر ملکہ کو سراہا اور باہر جا کر فقیر کو مخاطب کیا
اور کہا کہ اگر تم چاہو تو ملکہ اس بچے کو اپنے ساتھ رکھنا چاہتی ہے۔ فقیر نے کہا کہ اس کی ماں کبھی اجازت نہیں دے گی۔ بادشاہ نے کہا کہ اگر بچہ اپنے ماں باپ سمیت محل میں آ جائے تو سب بہتر ہو جائے گا۔ فقیر نے کہا کہ فی الحال میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ بادشاہ نے کہا کہ ملکہ تمہاری بیوی سے خود بات کر لے گی۔ ملکہ محل سے نکلی اور فقیر کی جھونپڑی کی طرف اپنی شاہی سواری میں نکل گئی۔ جب وہ جھونپڑی کے آگے رکی تو فقیر کو خبر دی گئی کہ ملکہ تمہاری بیوی سے ملنے آئی ہے۔ فقیر بوکھلا گیا اور شہزادی کو جا کر بتایا۔ اسی دوران ملکہ جھونپڑی میں داخل ہو گئی اور دیکھ کر سکتے میں رہ گئی اور بولی، شہزادی کیا یہ تم ہو؟ تم میری بیٹی ہو، لیکن مردے کیسے زندہ ہو سکتے ہیں؟ شہزادی نے اپنی ماں کو ساری داستان سنا ڈالی۔ آہستہ آہستہ پورے بلخ میں یہ خبر پھیل گئی اور ہر طرف خوشی منائی گئی۔ بادشاہ یہ سن کر خوشی سے پھولے نہیں سمایا۔ اس نے فقیر کو گلے لگا لیا اور اس کا محل میں پرتباک استقبال کیا۔ اس طرح سب ہنسی خوشی رہنے لگے۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں اللہ کی ذات سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ اگر اللہ کی ذات پر پختہ یقین ہو تو اللہ کی رضا سے ناممکن ممکن میں بھی تبدیل ہو سکتا ہے۔